أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمام دوستوں کو ہمارے چینل پیکج ورلڈ کے اندر خوش آمدید دوستو آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں امید ہے ہمارے تمام سننے والے خیریت سے ہوں گے دوستو آج جس موضوع یا ٹاپک پہ ہم بات کرنا چاہتے ہیں وہ ہے ایک ہفتے کا یو فون کا ایس ایم ایس پیکج یعنی اگر آپ ایک ہفتے کے لیے یو فون کا ایس ایم ایس پیکج لگانا چاہتے ہیں اس کے لیے آپ کو کیا کرنا پڑے گا اور کون سا کوڈ ملانا پڑے گا جس سے آپ کا پیکج ایکٹیویٹ ہو جائے گا یہ ساری معلومات آج کی ویڈیو میں ہے لیکن اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں تمام دوستوں سے گزارش کریں گے اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں دوستو ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ یہ جو پیکج ہے ایس ایم ایس کا اس کے اندر 1250 یعنی 1250 ایس ایم ایس ایک ہفتے کے لیے آپ کو مل جائیں گے اور جہاں تک اس کی قیمت کا سوال ہے تو وہ تقریباً 2100 روپے سکرین پہ چل رہی ہوگی لیکن یہ تقریباً 2700-2800 روپے اگر آپ کے پاس ہوں تو کیونکہ ٹیکس وداؤٹ ٹیکس ہے تو ٹیکس ملا کے اتنے میں ہی آپ کا پیکج جو ہے وہ ہو جائے گا اور جہاں تک اس کو لگانے کا طریقہ ہے کہ لگانا کس طرح ہے تو اس کے لیے آپ کو کیا کرنا پڑے گا کہ جہاں میسج رائٹ کرتے ہیں موبائل میں کسی کو سینڈ کرنے کے لیے میسج لکھتے ہیں وہاں جا کے آپ نے سب لکھنا ہے ایس یو بی سب انگلش کے تین لفظ ایس یو بی یہ لکھ کے اور اس کو آپ نے 608 پہ سینڈ کر دینا ہے جیسے آپ سینڈ کریں گے تو آپ کو ایک ہفتے کے لیے جو ہے وہ 1250 ایس ایم ایس جو ہے وہ مل جائیں گے یہ تھے دوستو آج کی ویڈیو امید ہے تمام دوستوں کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی جس طرح ویڈیو کے شروع میں گزارش کی ہے کہ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگتی ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو مزید ویڈیو ملتی رہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کر دیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ جلد ملاقات ہوگی تب تک کے لیے اللہ حافظ